بسم الله الرحمن الرحيم خادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون يخادعون الله الله کو دھوکہ دے رہے ہیں والذین آمنوا اور جو ایمان لائے ان کو دھوکہ دے رہے ہیں اتنے منافق اپنے آپ کو اتنا اوور کلیور سمجھتا ہے اتنا چالاک سمجھتا ہے سب کو دھوکہ دے رہے ہیں وما يخدعون الا انفسهم وما يشعرون جبکہ حقیقت کیا ہے کسی کو دھوکہ نہیں دے رہے سوائے اپنے آپ کو اللہ کو کون دھوکہ دے سکتا ہے جو علیم بذات الصدور ہے اسے کون دھوکہ دے سکتا ہے دھوکہ نہیں دے رہے سوائے اپنے آپ کے لیکن بے شعور ہیں اس بات کا شعور نہیں رکھتے فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں مرض ہے کون سا مرض منافقت جس کو اپنی بڑی وہ چلاکی اور سمجھداری سمجھتے تھے یہ مرض ہے اور یہ مرض جب تک دل سے نکالا نہ جائے یہ بڑھتا رہتا اور بڑھتا رہتا فی قلوبہم مرض ان کے دلوں میں بیماری ہے فزادہم اللہ مرضا اللہ نے یہ بیماری اور بڑھا دی ہے یہ پھر وہی بات ہے جو میں نے پہلے مثال دی تھی قانون کس نے بنایا اگر بیماری کا علاج نہ کیا جائے بدن کو بیماری لگی اگر علاج نہ کیا تو بیماری بڑھے گی یہ قانون کس کا بنایا ہوا ہے اللہ کا جو خالق ہے اسی طرح روح کا خالق بھی اللہ ہے روح کے بارے میں بھی خدا نے یہ قانون بنایا اگر تمہارے اندر تمہاری روح میں کوئی بیماری ہے کہ منافقت ان میں سے روح کی بیماریوں میں سے ایک ہے اگر یہ بیماری ہے اگر اس کا علاج نہیں کرو گے چھٹکارا نہیں پاؤ گے اس سے تو یہ بیماری بڑھتی جائے گی یہ قرآن کہہ رہا کیوں کہہ رہے اللہ نے بڑھا دیا اس لیے کہ قانون ساز اللہ ہے ان کے دلوں میں بیماری ہے پس اللہ نے ان کی بیماری اور بڑھا دی اور ان ولہم عذاب علیم بما کانوا یکذبون اور ان کے لیے دردناک عذاب ہے کس سبب سے اس لیے کہ جو یہ جھوٹ بولا کرتے تھے اور دھوکہ دیا کرتے تھے کہ ہم تو مسلمان ہو جھوٹ تھا کہ مسلمان نہیں تھے وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ لَا تُفْسِدُوا فِي الْأَرْضِ قَالُوا إِنَّمَا نَحْنُ مُسْلِحُونَ اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ زمین میں فساد نہ کرو تو کہتے ہیں ہم تو صرف اصلاح کرتے ہیں منافق خرابیاں کرتے تھے شکوک و شبہات ڈالتے تھے پروپیگنڈا کرتے تھے جب مومنین ان سے کہتے تھے کہ جب اتنا امن و امان والا معاشرہ بن گیا مدینے کا اور اللہ کا دین پھیل رہا ہے آپ لوگ کیوں یہ خرابی کرتے ہیں کیوں فساد برپا کرتے ہیں کیوں شکوک و شبہات پیدا کرتے ہیں کیوں فساد کرتے ہیں تو یہ کہتے تھے ہم تو اصلاح کر رہے ہیں ہم تو سوال کرتے ہیں تاکہ دین اور پکا ہو جائے ہم تو گہرائیوں میں اترنے کے لیے یہ سوال کرتے ہیں یہ منافق ہوتے ہیں جو واقعاً جاننے کے لیے سوال کرے وہ مراد نہیں ہے اس سے لیکن کچھ لوگ ہوتے ہیں جن کا سوال بہانہ ہوتا ہے اصل میں آگے سے ٹیمپریچر چیک کرنا ہوتا ہے کہ مثلا مولانا صاحب کتنے پڑھے لکھے ہیں بے سوال کرتے ہیں مثلا حضرت یوسف پر جس بھیڑیے نے حملہ کیا تھا اس کے نانے کا نام کیا تھا حضرت یوسف پر جس بھیڑیے نے حملہ کیا نہیں تھا بعض لوگ آج بھی ایسے سوال کرتے ہیں مجھ سے کسی نے سوال کیا کہ جو حضرت یوسف حضرت یعقوب کی ساس کا نام کیا تھا کیا کرنا ہے یہ سوال کر حضرت مالک اشتر کی نانی کا نام کیا تھا کس نے پوچھنا ہے آپ سے قبر میں حضرت مالک اشتر کی نانی یہ پوچھا جائے گا مالک اشتر نے جو کیا تھا اس سے تم نے کیا سیکھا سوال کرتے ہیں کتنی زیریں ہیں کتنی زبریں ہیں الٹی آیتیں پڑھنے سے کیا ہوتا ہے سیدھی آیتیں پڑھنے سے کیا ہوتا ہے کلابازی لگانے سے کیا ہوتا ہے جو ہدایت لینی ہے وہ نہیں لیتے لغو قسم کے بےہودہ قسم کے سوال کر رہے ہوتے ہیں آپ بتائیے جی یہ مسئلہ کیا ہے اس کے جواب دینے بھی نہیں چاہیے ٹائم ضائع کرنا ہوتا تو یہ الٹے سیدھے سوال کرتے تھے خرابی کرنے کے لیے اور جب پوچھتے تھے کیوں کر رہے ہو کہتے تھے ہم تو کریں تاکہ بات اور گہرائی تک اتر کے سمجھ میں آ جائے ہمارا ایمان اور گہرا ہو جائے چکر دیتے آج بھی ایسے منافق مسلمانوں کی شکل میں موجود ہیں
अंदर से दहरिया है, मुर्ताद हुआ है अंदर से, अल्लाह को भी नहीं मानता, ऊपर से जाके सवाल करता। और खास तौर पे अगर बाहर से पढ़ा लिखा हो तो वो और ज्यादा इंप्रेसिव हो जाता है लोगों के लिए। तो फिर वो सवाल करता है, ये क्या है, ये क्या है, ये क्या है, बेड़ा, अपना भी बेड़ा घर के साथ दूसरे का बेड़ा घर कर देता। मगर ये कि उसका भी जिससे सवाल पूछा जा रहा है उसका लिंक भी किसी ऐसे आदमी से हो जो उसको इस सवाल का प्रॉपर जवाब दे सके, ये मुनाफिक की निशानी है। करता फसाद है, जब पकड़ा जाए करता ऐसे तरीके से है कि फौरन कहता है मैं तो अच्छे काम के लिए कर रहा था, मैं तो खराबी थोड़ी कर रहा था। صدق الله العلي العظيم।